आटा मुल्क भर में सबसे ज़्यादा महंगा हो चुका है, जहां 20 किलो थैला जो है वो 2500 रुपए का मिल रहा है, जबकि कम आमदनी वाले तबके के लिए रोज़मर्रा खुराक का इंतज़ाम भी एक बड़ा चैलेंज बनता जा रहा है। इसी पर बात करते हैं। पहले तो रुख कर लेते हैं हैदराबाद का, यहाँ पर क्या सूरत हाल है, क्योंकि हमारे पास जो रिपोर्ट्स आ रही है उसके मुताबिक तो ओपन मार्केट यानी अनाज मंडी में गंदम की कीमत 4000 रुपये मन होने पर आटे की कीमत अब 20 रुपये किलो इजाफा हुआ है। इसी पर बात कर लेते हैं। इरफान नराई हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हमें अपडेट कर रहे हैं हैदराबाद से। इरफान, बताइएगा क्या सूरत हाल है आटे की कीमतों की उधर हैदराबाद में? जी, गंदम की ताज़ा फसल इस वक्त मार्केट में फ़रोख्त हो रही है। सरकार 3500 रुपये मन ख़रीद रही है, मगर ओपन मार्केट में जो चक्की मालकान हैं या जो फ्लोर मिल मालकान हैं उनको 4000 रुपये मन में दस्तयाब है। इसके बराह रास्त असरात जो हैं वो आटे पर आ रहे हैं, और आटे जो 110 रुपये किलो थी अब 130 रुपये किलो हो गई है, और जो आम ख़रीदार है वो परेशानी का शिकार है। और इसमें फूड डिपार्टमेंट का कहीं कोई किरदार नज़र नहीं आ रहा है, और बराह रास्त आटे की कीमतें एक बार फिर ऊपर आसमान की जानिब जा रही हैं। और जो आम ख़रीदने वाला है, जो रोज़मर्रा का 1 किलो 2 किलो आटा ख़रीदने वाला है, वो शदीद परेशानी में मुब्तला है। मज़दूर तबके की परेशानी अपनी जगह, मगर आटा चक्की मालकान की परेशानी अपनी जगह। हम उनसे बात करते हैं क्या वजह है कि आटे की कीमतें दोबारा ऊपर जा रही हैं। जी, अभी जैसे आपने बताया कि बिल्कुल अभी जो है एक नई गंदम उतरी है, और गंदम उतरते ही जो है गंदम के मन जो है 500 से 600 रुपये मन इजाफा हो गया है। सरकारी जो रेट है गंदम का वो 3500 रुपये मन है, लेकिन ओपन मार्केट में जब हम ख़रीदार करने जा रहे हैं तो 4000 बल्कि 4100 200 रुपये मन मिल रही है, जो सीधा 1 किलो 100 रुपये से ऊपर पड़ रही है। अभी कुछ सरकारी गोदामों से कुछ नहीं आ नहीं, सरकारी अभी गंदम जो है ख़रीदारी का टाइम है। इनिशियली जो ख़रीदारी करती है 6 महीने बाद, फिर जो है गंदम जब स्टोर हो जाती है गोदामों में, फिर उसके बाद ओपन मार्केट के बजाय हम फिर सरकार से गंदम ख़रीदते हैं। तो आम आदमी का क्या कहना है कीमत ऊपर जाए? इसमें यही है कि आम आदमी को ज़ाहिर सी बात है वो शदीद दुश्वारी का सामना हो रहा है, क्योंकि अभी कुछ हालिया दिनों पहले जब हमें 3500 से भी कम गंदम मिल रही थी तो आटा जो 110 रुपये आम से उसके रेंज में था, और वो ले जा रहा था 10 किलो 1100 का था। अब जो है 4000 रुपये मन गंदम हो गई, तो जाहिर सी बात है अब आटे के जो है 130 रुपये पड़ रहा है, 1300 का 10 किलो हो गया। और इसमें जो है बिल्कुल ठीक है। ज़्यादातर ब्यूरो हेड हैदराबाद इरफान आराई, आप हैदराबाद की सूरत हाल से आगाह कर रहे थे। अब ज़रा मुल्तान का रुख कर लेते हैं, और मुल्तान में सिचुएशन क्या है, यहाँ पे कितनी कीमतें बढ़ी हैं, ब्यूरो चीफ मुल्तान जावेद इकबाल अंबर से जानते हैं। जी जावेद, बताइए। जी बिल्कुल, हालिया महंगाई की वजह से गरीब और मुतवस्सित तबका इंतहाई परेशान दिखाई देता है। अगर मैं आटे की कीमतों के हवाले से बात करूँ तो मुल्तान में भी आटे की कीमतों में 5 से 10 रुपये फ़ी किलो इजाफा देखने में आ रहा है, जिसकी वजह से शहरी परेशान है। नहीं चुकी है, लेकिन इसके बावजूद जो आटा है वो कहीं पर 115 रुपये फ़ी किलो है, कहीं 120 रुपये फ़ी किलो फ़रोख्त हो रहा है। लेकिन शहरी जो है उनका यही कहना है कि आटे की कीमतें जो है बहुत ज़्यादा हैं। यहाँ शहरी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जी, क्या कहना चाहेंगे, आटा इस वक्त कैसे मिल रहा है, क्या कहना चाहेंगे महंगाई के बारे में? आटा इस टाइम भाईजान महंगा मिल रहा है। गवर्नमेंट को चाहिए कि जो है आटा सस्ता किया जाए, आवाम को रिलीफ दिया जाए। ठीक है, जिस तरह पिछले साल गंदम का कुछ रेट डाउन था तो उससे सबको रिलीफ मिला हुआ था। अब की बार गंदम का रेट तेज़ है, जिसकी वजह से आटा महंगा मिल रहा है। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि इस महकमे की तरफ देखें। गवर्नमेंट को चाहिए कि गंदम जो है इसके मामले में सोचा जाए, इसको कुछ रेट अच्छा किया जाए इसका, जिसकी वजह से जो है ये आटा सस्ता हो। और इस तरह पेट्रोल जो है ये भी महंगा है, इसके ऊपर भी गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि कुछ ना कुछ रियायत दी जाए आवाम को। गरीब आवाम पेट्रोल डलवाए, आटा ले, सब चीज़ मुश्किल हो रही है। जी बहुत शुक्रिया। शहरी यहाँ मौजूद है, उनका यही कहना है कि आटा जो है वो महंगा है। इसके साथ साथ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद हर चीज़ महंगी हो चुकी है, जिसकी वजह से गरीब आदमी की बहुत मुश्किलात शुक्रिया में। इसकी डिटेल्स देने के लिए। अब मज़ीद भी बात कर लेते हैं। साबिक चेयरमैन फ्लावर मिल एसोसिएशन आसिम रज़ा साहब में ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आपके वक्त के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आसिम साहब, पहले तो जाहिर है एक आम सा सवाल है कि बुनियादी वजह क्या है इस वक्त गंदम की महंगाई की? देखिए, इस तरह है कि नई फसल आई है, और हमेशा हर साल अप्रैल अप्रैल तक गवर्नमेंट फूड डिपार्टमेंट जो से हैं वो रिलीजेस करते हैं टू फ्लोर मिल्स। इस दफ़ा रिलीजेस हो रही थी 3000 रुपया फी मन के हिसाब से, और नई जो क्रॉप की खरीदारी है और जो इंडिकेटिव प्राइस दी थी गवर्नमेंट, जितने प्रोविंसेस हैं सब ने वो दी थी 3500 रुपया। अब 3000 से 3500 रुपये की तरफ जब ओपन मार्केट जाएगी
تو اس کا مطلب ہے کہ 250 روپیہ فی 20 کلو منیمم رائز آئے گا پرائز کے اندر. اور آپ نے دیکھا کہ جس طرح سندھ کے اندر آپ کو رپورٹ ہو رہی تھی 4000 روپیہ فی من، اور اسی طرح اگر ہم پنجاب میں دیکھیں تو پنجاب کے مختلف اضلاع میں 3600 3800 اور پنڈی میں 3900 روپیہ گندم کا ریٹ ہے. تو یہ بیسک وجہ ہے پرائز میں جو رائز آیا. اچھا، نارملی اگر ہم دیکھتے تھے تو جو ریلیز ہوتی تھی وہ ہائر سائڈ پہ ہوتی تھی. جب نئی فصل آتی تھی کراپ کا ریٹ کم ہو جاتا تھا. جی پچھلے سال آپ دیکھیں کہ سرکاری ریٹ 3900 روپیہ تھا کہ خریداری ہوگی، لیکن خریداری نہیں ہوئی، مارکیٹ چلی گئی 2000 تک. کاشتکار کا نقصان ہوا، لیکن آٹے کی پرائسز بھی 1300 پہ چلی گئی تھی. تو اس دفعہ اوپن مارکیٹ میں جب خریداری تھی تو وہ 3500 کی تھی، اور اس 3500 کی وجہ سے یہ پرائس میں تھوڑا ڈفرنس آپ کو نظر آ رہا ہے آٹے کا. تو سر کیا ہم آنے والے وقتوں میں اس قیمت میں مزید بڑھوتی ایکسپیکٹ کریں؟ یہ سوال میں اس لیے بھی کر رہا ہوں کیونکہ فیول پرائسز اب مطلب ہمیں تو نہیں نظر آ رہی کہ یہ جو کشیدگی ہے ایران امریکہ اسرائیل وہ کم ہوتی نظر آئے، اور اس پہ پھر تیل کی قیمتیں کم ہوتی نظر آئیں. تو یہ بھی ایک فیکٹر ہے، اور آنے والے دنوں میں مزید قیمتیں بڑھ سکتی ہیں کیا؟ دیکھیں، ابھی تو بالکل نئی کراپ آئی ہے، اور نئی کراپ جب آئی ہے تو اس ٹائم اگر یہ پرائسز یہ ہیں تو ڈیفینیٹلی جیسے جیسے ٹائم گزرے گا اس کے ساتھ ساتھ آپ کا اضافہ ہوگا. لیکن کل حکومت پنجاب نے ایک بہت اچھا اقدام کیا کہ انہوں نے بیفور ٹائم اسیس کرتے ہوئے اپنا سفارش کل پرائم منسٹر کے لیے بنائی ہے کہ گندم امپورٹ کی جائے، اور ہوپ فلی گندم کی امپورٹ سے یہ ٹھہراؤ آئے گا. ادروائز تو مارکیٹ کے اندر ڈے بائی ڈے پرائسز بڑھنے کا اندیشہ ہے. اچھا آصف صاحب، یہ بتائیے گا، تھوڑے ٹائم پہلے تک آپ نے بھی دیکھا ہو کسان احتجاج پہ جا رہے تھے، ان کو گندم کے ریٹ وہ ملتے نہیں ہیں جو وہ مانگ رہے ہوتے ہیں، اور ان کا مطالبہ تھا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سب کچھ بند نہ ہو جائے تو پھر بہتر ہوگا کہ گندم کی جو ریٹ ان کو دیے جاتے ہیں وہ بہتر ہو جائیں. ایسے میں اب یہ پرائسز انکریز ہو گئی ہیں، کیا امپیکٹ ہے اس کا؟ دیکھیں، جیسے ہی نئی کراپ آئی تھی تو اس ٹائم گندم گیلی تھی، خریدار نہیں تھا، تو اس ٹائم پہ 3100 روپیہ گندم بکی 2-4 دن 6 دن کہہ لیں آپ. لیکن جیسے ہی مال گندم خشک ہوئی اور اس کے فوری بعد سے پرائسز اوپر چلے گئیں، اور اب فیلڈ میں کہیں بھی جو سرکار نے انڈیکیٹو پرائس دی تھی 3500 خریداری کے لیے، جو ایگریگیٹر خرید بھی رہے ہیں، اس سے کم پرائس نہیں ہے. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں جو ایگریگیٹرز گندم خرید رہے ہیں، گندم مل نہیں رہی 3500 کے اندر. پرائسز 3500 بھی سے بھی زیادہ ہیں فیلڈ کے اندر. اور آگے جس طرح آپ نے جنگ کی بات کی تو اس کی وجہ سے ڈیزل کی پرائسز میں خاصا رائز آ گیا ہوا ہے پچھلے کچھ ٹائم کی نسبت. تو اس وجہ سے ٹرانسپورٹیشن چارجز بہت بڑھ گئے ہیں. گندم اگر پیچھے فیلڈ میں 3500 بھی ہے لیکن ٹرانسپورٹ ہو کے آگے جب آتی ہے تو بہت مہنگی ہو جاتی ہے. صحیح. ایک بیفور ہم اس پہ ذرا ویدر کا افیکٹ بھی دیکھ لیں کہ اس کی وجہ سے کتنی مہنگی ہوئی ہے. آپ امپورٹ کی بات کر رہے ہیں، اکثر ہم یہی دیکھتے ہیں کہ گندم مہنگی ہو جاتی ہے، بتایا جاتا ہے کہ جی پیچھے سے سپلائی نہیں ہے، ڈیمانڈ زیادہ ہے، باہر سے منگا لی جاتی ہے، بعد میں پتہ چلتا ہے کہ جی ذخیرے کے ذخیرے پڑے ہوئے تھے گندم کے. تو اس کو میک شور کر لیا گیا ہے سرکار کی جانب سے؟ دیکھیں، پچھلے سال جس طرح نیا کراپ آئی تھی تو 50 سے 55 لاکھ ٹن گندم پڑی ہوئی تھی فوڈ ڈپارٹمنٹ پنجاب، سندھ اور پاسکو اور KPK کے پاس. جی اس سال کی جو صورتحال ہے، سندھ کے پاس بھی گندم 1.5 لاکھ ٹن ہے ٹوٹل. پنجاب کے پاس نل ہے. پاسکو کے پاس 20-21 لاکھ ٹن، اس میں سے 3 لاکھ اگر امپورٹنٹ نکال دیں تو 18 لاکھ ٹن کنزیومیبل ہے. تو اس طرح ہمارے پاس صرف کیری فارورڈ جو سا ہے وہ 18 لاکھ ٹن کا ہے. اور جو کراپ ہوئی ہے اس میں موسمی اثرات کے باعث اور جو ڈفرنس آیا ہے وہ آپ سمجھ لیں 15% شارٹ فال ہے. کیونکہ گرین جو ہے وہ لائٹ ویٹ ہو گیا ہے، اور اگر یہ بارشیں نہ ہوتی تو ہیلدی گرین رہتا تو اس سے ہمارا شارٹ فال نہ آتا. اب یہ 15% کا جو شارٹ فال ہے اس کی وجہ سے اگر ہم 3 کروڑ ٹن کو ایوریج کر لیں گندم کو تو اس کا مطلب 45 لاکھ ٹن کا شارٹ فال آیا. تو اگر 20 لاکھ ٹن ہمارے پاس پڑی ہوئی ہے تو 25 سے 30 لاکھ ٹن کی منیمم ضرورت ہوگی ہمیں اگلے سال میں گندم کو پورا کرنے کے لیے جو لوکل ہماری ضرورت ہے. تو یہی وجہ ہے کہ حکومت پنجاب نے اپنی سفارش بنا کے پنجاب نے ان پرنسپل اپروول کر دی ہے کہ امپورٹ ہونی چاہیے.
اور یہ وفاق کو لیٹر ایک آدھے دن میں چلا جائے گا، جس کے بعد امپورٹ کے آرڈرز پلیس ہوں گے اور پرائیویٹ سیکٹر میں گندم امپورٹ ہوگی۔ اچھا ٹھیک ہے، اب اگر آپ ہمیں یہ بھی بتا سکیں کہ ویدر کا آپ کہہ رہے ہیں بڑا امپیکٹ ہوا ہے، بارشیں ہوئی ہیں اس کی وجہ سے بھی بڑا فرق پڑ گیا ہے، 15% کم ہے، تو یہ جو بارشیں تو یہ جو ایکسٹریم ویدرز ہیں یہ تو ہم نے کرنا ہے ابھی، تو کیا اب ایکشن لیا جا رہا ہے اس کے لیے کہ یہ جو شارٹیج ہے ہر سال ہمیں اس کا سامنا نہ کرنا پڑے؟ دیکھیں، یا تو کوئی ایسا سیڈ بنایا جائے کہ جس کی آنے کا ٹائم ڈفرینٹ ہو۔ پچھلے سال بارشیں نہیں ہوئی تو ہمارے پاس بہت اچھا اپنا پر ایکڑ ییلڈ بھی آئی اور گرین سائز بہت اچھا تھا، لیکن اس سے پچھلے سالوں میں بھی ہم دیکھتے رہے ہیں کہ ہمیں بارشوں کی وجہ سے یہ پرابلم آتی رہی ہے۔ اب بارشیں اس ٹائم ہوتی ہیں پچھلے 5 7 8 سالوں سے، پچھلے سال کو اور چھوڑ دیں تو جس ٹائم پہ بالکل ہماری فصل تیار کھڑی ہوتی ہے، تو جب فصل تیار ہوتی ہے اس ٹائم بارش ہو جاتی ہے، ایک تو گندم کا دانہ جو ہے وہ ڈسکلر ہو جاتا ہے، سیکنڈ وہ اپنا ویٹ جو اس کا ہیلدینس ہے وہ لوز کر دیتا ہے۔ ٹھیک، تو اس لیے یا تو ہمیں کچھ ایسا ہو کہ 15 دن پہلے یکم مارچ تک ہماری ساری فصل آ جائے، تو یکم اپریل تک، جس طرح سندھ کی آتی ہے اس طرح تھوڑی سی ارلی کراپ کوئی سوئنگ ہو اور نیا سیڈ بنے، نہیں تو پھر اس چیز کو تو ہمیں فیس کرنا پڑے گا جس طرح پچھلے سالوں سے ہم کرتے آئے ہیں۔ تو پھر تو امپورٹ کا جو ہے وہ شیئر ہوا کرے گا ہماری لوکل کنزمپشن میں، یا پھر زیر کاشت رکھنا پڑے۔ ہاں ایک بات ہے، پاکستان گرین انیشیٹو چونکہ نیا رقبہ اپنا وہ تیار کر رہے ہیں اور ان کا ٹارگٹ ہے کہ اگلے سال تک 10 لاکھ ٹن جو سا ہے وہ ہم پروڈیوس کریں گے نئے رقبے پہ، تو اس کے ایڈ ہونے سے ہمیں ایفیکٹ آئے گا، وہ بہتر ہو جائے گا۔